بسم الله الرحمن الرحيم شبیر کے حلقے میں آنا آسان نہیں ہے مشکل ہے شبیر کے حلقے میں آسان نہیں ہے مشکل ہے کیا جانے عقید کے مفلس کیا چیز ہے سرور کی مجلس کیا جانے عقید کے مفلس چیز ہے سرور کی مجلس ہر شخص کا جنت میں جانا آسان نہیں ہے مشکل ہے میدان میں محشر برپا ہے دو لاکھ کلش کر حیران ہے میدان میں محشر برپا ہے دو لاکھ کلش کر حیران ہے نظروں سے قیامت کا لانا آسان نہیں ہے مشکل ہے غازین کیا جس دم حملہ جبریل پکارے کیا کہنا غازین کیا جس دم حملہ جبریل پکارے کیا کہنا استاد کے بار کو دہرانا آسان نہیں ہے مشکل ہے